بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کا مبارک نام المذل جل جلالہ اس کے ہم خواص بیان کریں گے جو اس اسم مبارک کو 75 بار پڑھ کر سجدے میں دعا کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو قبول فرماتے ہیں جو کوئی کسی ظالم یا حاسد سے ڈرتا ہو تو 75 بار یا 21 بار یا مذل یا المذل پڑھ کر سجدہ کرے اور کہے یا الہی فلاں ظالم کی شر سے مجھے محفوظ رکھ حق تعالی شانہ اس کو امان دے گا اور اپنی حفاظت میں رکھے گا جو 770 بار روزانہ کوئی وقت مقرر کر لے اس پر یا مذل کل جبار عنید بقہر عزیز سلطانک پڑھ لیا کرے تو وہ دشمن دفع ہو جائے گا انشاءاللہ جس کا کوئی حق کسی کی ذمہ ہو ادا کرنے سے ٹال مٹول کر رہا ہو تو اس اسم کو بکثرت پڑھنے سے وہ اس کا حق انشاءاللہ و تعالی ادا کر دے گا بہت سارے لوگ ہوتے ہیں حسد کی وجہ سے راستے میں روڑے اٹکاتے ہیں حق دار کو حق نہیں دیتے حالانکہ ان کو یہ نہیں پتا کہ انہوں نے بھی ایک دن اللہ تبارک و تعالی کی عدالت میں جانا ہے تو وہاں پر تو وہ علیم بذات الصدور جو دلوں کے حال بھی جانتے ہیں اور علیم بذات الصدور ذات ہے اس کے ہاں بھی پیش ہونا ہے تو جان بوجھ کر جو ٹال مٹول کرتے ہیں تو اس اسم کو بکثرت پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالی حق تعالی شانہ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس کا حق اس کو ادا فرمائیں گے انشاءاللہ المذل جل جلالہ پڑھنے سے دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پر خود کو اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جزاکم اللہ خیرا